वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, अगस्त साल 2026 का महीना पाइसियंस बुर्ज हूत वालों के लिए आसमान की ऐसी तब्दीलियां लेके आ रहा है जिन्हें सिर्फ ग्रहण के नाम से देखना काफ़ी नहीं होगा, क्योंकि इस महीने होने वाले दो ग्रहण आपकी ज़िंदगी के दो मुख्तलिफ पहलुओं को सामने लाते हैं। एक तरफ 12 अगस्त का सूरज ग्रहण है जो आपको अपनी सलाहियत, ज़हानत, तालीम, तख्लीकी क़ुव्वत और मुस्तक़बिल की सिमत पर तवज्जो देने का मौका देगा, जबकि दूसरी तरफ 27 और 28 अगस्त साल 2026 का चांद ग्रहण जो आपको अपनी ज़िंदगी के उन हिस्सों को पहचानने में मदद दे सकता है जहां आपका वक्त, पैसा, तवज्जो या तवानाई बिलावजह इस्तेमाल हो रही है। और अगर इन दोनों ग्रहणों को एक साथ देखा जाए तो पाइसियंस के लिए अगस्त का पूरा नक्शा नहायत दिलचस्प बन जाता है, क्योंकि पहले आपको कुछ बनाने, सीखने और आगे बढ़ने का मौका मिलता है और फिर महीने के आखिर में गैर ज़रूरी चीज़ों को अपनी ज़िंदगी से निकालने का मौका पैदा होता है। आइए सबसे पहले 12 अगस्त साल 2026 के सूरज ग्रहण से बात शुरू करते हैं, जो पाइसियंस के लिए पाँचवें घर यानी बुर्ज सरतान में वाक़या हो रहा है। और पाँचवा घर आपकी ज़िंदगी में बहुत अहम मुकाम रखता है, क्योंकि ये तालीम, ज़हानत, तख्लीकी सलाहियत, औलाद, मोहब्बत, रोमांस, क़यास आराई, मुस्तक़बिल के बारे में फ़ैसलों और इनके मंसूबों से ताल्लुक़ रखता है जो आप आने वाले वक्त के लिए बनाते हैं। लेकिन यहाँ सबसे ख़ास बात यह है कि मुश्तरी भी इसी पाँचवें घर में मौजूद है, और पाइसियंस के लिए मुश्तरी एक नहायत अहम सियारा है, क्योंकि ये आपके पहले घर का हाकिम होने के साथ 10वें घर का भी हाकिम है। यानी मुश्तरी बराह रास्त आपकी ज़ात, आपकी अपनी सिमत और आपके कैरियर को एक दूसरे से जोड़ता है। और अब यही मुश्तरी पाँचवें घर में मौजूद है जहां इसे शर्फ याफ्ता मुकाम हासिल है। इसलिए 12 अगस्त साल 2026 के सूरज ग्रहण के वक्त पहले घर, पाँचवें घर और 10वें घर के मामलात एक दूसरे से जुड़ते हुए नज़र आते हैं। आसान अल्फाज में कहें तो आपकी ज़िंदगी, आपके ख़यालात और आपका कैरियर एक ही सिलसिले का हिस्सा बन सकते हैं। इसलिए अगर आप काफ़ी अरसे से किसी नई तालीम के बारे में सोच रहे हैं, कोई नई काबिलियत हासिल करना चाहते हैं, अपने कैरियर की सिमत तब्दील करने का इरादा रखते हैं, नौकरी बदलना चाहते हैं या अपने लिए कोई नया काम शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं, तो 12 अगस्त साल 2026 के आसपास सामने आने वाले ख़यालात और मौक़ों को मामूली ना समझें, क्योंकि मुमकिन है आपके जहन में माजी से कोई ऐसा ख़्याल मौजूद हो जिसे आपने कभी नज़रअंदाज कर दिया था, लेकिन अब अचानक वही ख़्याल आपको ज़्यादा हकीकत पसंदाना, संजीदा और काबिल अमल महसूस होने लगेगा। अगर आप तालीम हासिल करना चाहते हैं तो इस बारे में तहकीक शुरू करें। अगर कोई इजाफ़ी काबिलियत हासिल करना चाहते हैं तो इसकी तलाश शुरू करें। अगर अपना कारोबार या आज़ादाना काम शुरू करने का ख़्याल है तो इसे सिर्फ ख्याल ना रहने दें, बल्कि इसके लिए मंसूबा बनाएं। और अगर पहले से कारोबार कर रहे हैं तो ये सोचें कि आप इसे किस सिमत में मज़ीद वसअत दे सकते हैं, क्योंकि मुश्तरी इस वक्त सिर्फ एक मौका नहीं दिखा रहा बल्कि मुख्तलिफ घरों के मामलात को आपस में जोड़ रहा है। मुश्तरी की नज़र अकरब यानी 9वें घर पर पड़ रही है, और 9वां घर किस्मत, आला तालीम, इल्म, तवील फ़ासले के सफ़र और ज़िंदगी में नए इम्कानात का घर है। फिर मुश्तरी की नज़र जद्दी यानी 11वें घर पर भी है, जो आमदनी, मुनाफा, ख्वाहिशात की तकमील और नेटवर्किंग से मुतल्लिक देखा जाता है, जबकि मुश्तरी हूत यानी पहले घर को भी मतवज्जा कर रहा है। इस तरह पहले 5वें, 9वें, 10वें और 11वें घर के दरमियान एक मजबूत ताल्लुक़ बनता है, और यही शायद पाइसियंस के लिए अगस्त साल 2026 की सबसे मस्बत तस्वीर है, क्योंकि आपकी अपनी सिमत, आपकी ज़हानत, आपकी तालीम और आपका कैरियर, किस्मत और मुस्तक़बिल के माली फ़वाइद एक दूसरे पर जुड़े हैं। अब अतारत की तरफ देखिए, क्योंकि अतारत भी इस पूरे मामले को मज़ीद दिलचस्प बना रहा है। अतारत चौथे और 7वें घर का हाकिम है और इस वक्त 5वें घर में बैठा है। इसीलिए घर, जायदाद, तालीम, शरीक हयात, कारोबारी शराकत दारी और मौक्किलीन के मामलात भी इस दौर में अहम हो सकते हैं। यह पाइसियंस के लिए अपने शरीक हयात के साथ मुस्तक़बिल के फ़ैसले करने, कारोबारी मनसूबा बंदी करने, ग्राहकों से मामलात बेहतर बनाने और नए कारोबारी राब्ते पैदा करने के लिए अच्छा वक्त हो सकता है। हत्ता कि तालीम और कारोबार भी एक दूसरे से जुड़ सकते हैं, यानी आप जो अब कुछ सीखेंगे वो आने वाले वक्त में आपके लिए माली फ़ायदे का ज़रिया बन सकता है। और अगर आप नई जायदाद ख़रीदने, घर तब्दील करने या नए घर में मुंतकिल होने के बारे में सोच रहे हैं तो भी इस मामले पर संजीदगी से मनसूबाबंदी की जा सकती है। आप सूरज को देखें, क्योंकि सूरज छठे घर का हाकिम है और इस वक्त 5वें घर में मौजूद है, और यही वो जगह है जहाँ 12 अगस्त का सूरज ग्रहण हो रहा है। इस तरह 5वां
5واں اور 6ٹھا گھر آپس میں جڑ جاتے ہیں، یعنی تعلیم، مقابلہ، ذہانت اور محنت، قابلیت اور عملی جدوجہد ایک ساتھ نظر آتی ہے۔ اس لیے 12 اگست کے سورج گرہن کو جوا کھیلنے یا اپنی بچت کسی خطرناک سرمایہ کاری میں ڈالنے کا اشارہ ہرگز نہ سمجھیں۔ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے تو اسے عقل اور تحقیق کے ساتھ استعمال کریں۔ اچانک جذبات میں آ کر کوئی بڑا مالی فیصلہ نہ کریں، کیونکہ گرہن کے وقت 5ویں گھر کی اصل طاقت آپ کی ذہانت اور تخلیقی صلاحیت ہے، نہ کہ خطرہ مول لینا۔ آپ زحل کو دیکھتے ہیں جو پہلے گھر میں معکوس حالت میں موجود ہے، اور 11ویں اور 12ویں گھر کا حاکم ہونے کی وجہ سے آپ کی آمدنی، طویل المدتی خواہشات اور خراجات اور پردے کے پیچھے ہونے والے معاملات کو آپ کی ذات سے جوڑ رہا ہے۔ زحل کی نظر تیسرے، 7ویں اور 10ویں گھر پر بھی پڑ رہی ہے، اس لیے محنت، رابطوں، گفتگو، تعلقات، کاروباری شراکت داری اور کیریئر کے معاملات میں سنجیدگی بڑھ سکتی ہے۔ اور اگر آپ پیسینز مون سائن رکھتے ہیں تو یہ دور 60-70 کے تناظر میں بھی اہم ہو سکتا ہے، لیکن یہاں بھی زحل کو صرف دباؤ کے طور پر نہ دیکھیں، کیونکہ مشتری آپ کو مواقع دے رہا ہے، عطارد، خیالات اور منصوبہ بندی میں مدد دے رہا ہے۔ 5واں گھر تخلیقی صلاحیت پیدا کر رہا ہے، اور زحل آپ کو یہ فیصلہ کرنے میں مدد دے رہا ہے کہ ان تمام خیالات میں کون سا خیال حقیقتاً آپ کے لیے وقت اور محنت کے قابل ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں 20 مختلف منصوبے ہیں تو ضروری نہیں کہ آپ سب پر ایک ساتھ کام کریں۔ زحل آپ کو چھانٹنے، ترجیحات طے کرنے اور ایک مضبوط راستے کا انتخاب کرنے میں مدد دے سکتا ہے، اور یہی 12 اگست کے سورج گرہن کا ایک اہم سبق ہو سکتا ہے کہ موقع سامنے آئے تو اسے پہچانیں، لیکن موقع کو حقیقت بنانے کے لیے نظم و ضبط بھی ضروری ہے۔ اب آتے ہیں 27 اور 28 اگست کے چاند گرہن کی طرف، جہاں پائسینز کے لیے توجہ 5ویں گھر سے منتقل ہو کر 12ویں گھر یعنی برج دل کی طرف چلی جاتی ہے، اور 12ویں گھر کا نام سنتے ہی اکثر لوگ صرف نقصان، اخراجات یا کسی چیز کے چھن جانے کے بارے میں سوچنے لگتے ہیں، لیکن 12واں گھر صرف نقصان کی علامت نہیں بلکہ بیرون ملک معاملات، ہسپتال، تنہائی، نیند، لاشعوری، پردے کے پیچھے ہونے والی چیزوں اور کسی مرحلے کی تکمیل سے بھی تعلق رکھتا ہے۔ اس لیے 27 اور 28 اگست کا چاند گرہن پائسینز کے لیے ایک طرح کا اندرونی جائزہ بن سکتا ہے۔ یہاں سب سے اہم تعلق زحل کا ہے، کیونکہ 12ویں گھر کا حاکم زحل پہلے گھر میں موجود ہے، یعنی جو چیزیں 12ویں گھر سے متعلق ہیں وہ براہ راست آپ کی ذات اور آپ کی زندگی سے جڑ رہی ہیں۔ اس لیے اگست کے آخری دن آپ خود سے کچھ بہت اہم سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ میں اپنا پیسہ کہاں ضائع کر رہا ہوں؟ میں اپنا وقت کہاں ضائع کر رہا ہوں؟ میری توانائی کس کام میں مسلسل خرچ ہو رہی ہے؟ کیا میں کسی ایسے منصوبے کو صرف عادات کی وجہ سے جاری رکھے ہوا ہوں جس کا کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا؟ کیا میں کسی ایسے کیریئر کے راستے پر چل رہا ہوں جس میں دل کی خوشی موجود نہیں؟ کیا میری نیند اور روزمرہ معمول میری کارکردگی کو متاثر کر رہے ہیں؟ اور یہی وہ جگہ ہے جہاں 27 اور 28 اگست کا چاند گرہن آپ کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ ممکن ہے آپ کو اچانک اندازہ ہو جائے کہ آپ کا پیسہ کہاں جا رہا ہے، کہاں وقت کہاں ختم ہو رہا ہے اور توانائی کس چیز پر خرچ ہو رہی ہے۔ پائسینز، اب اگر 12 اگست کے سورج گرہن اور 27 اور 28 اگست کے چاند گرہن کو ایک ساتھ رکھ کر دیکھیں تو پائسینز کے لیے اگست کا اصل پیغام بہت واضح ہو جاتا ہے۔ 12 اگست آپ کو یہ بتاتا ہے کہ آپ کے اندر کیا صلاحیت ہے، آپ کو کیا سیکھنا چاہیے، کس خیال کو آگے بڑھانا چاہیے، کس منصوبے پر کام کرنا چاہیے اور مستقبل کے لیے کون سا راستہ اختیار کیا جا سکتا ہے، جبکہ 27 اور 28 اگست آپ کو یہ دیکھنے کا موقع دیتے ہیں کہ اس راستے میں کون سی غیر ضروری چیزیں رکاوٹیں بن رہی ہیں اور کن چیزوں کو ختم کرنے سے آپ کا سفر آسان ہو سکتا ہے۔ یعنی پہلے تعمیر اور پھر صفائی، پہلے اپنی صلاحیت کو پہچاننا اور پھر اپنی زندگی سے غیر ضروری بوجھ ہٹانا، یہی اگست کا سب سے خوبصورت پیغام ہے۔ لیکن اس پورے عرصے میں مالی معاملات کے بارے میں احتیاط کو نظر انداز نہ کریں، جوا مت کھیلنے، سٹے یا قیاس آرائی میں جلدی نہ کریں، کسی مالی معاہدے کو پڑھے بغیر قبول نہ کریں، بغیر تحقیق کے کسی بڑی سرمایہ کاری میں پیسہ نہ لگائیں اور اپنے اخراجات کی نگرانی ضرور کریں، خاص طور پر جب راہو 12ویں گھر کے معاملات کو بھی متحرک کر رہا ہے، اور اپنی نیند کو بھی سنجیدگی سے لیں، کیونکہ 12ویں گھر نیند اور لاشعور سے تعلق رکھتا ہے۔ مجموعی طور پر پائسینز کے لیے 12 اگست سے 28 اگست تک کا یہ دور خوف میں مبتلا ہونے کی بجائے سمجھداری سے کام لینے کا دور ہے۔ مشتری آپ کو مواقع دکھا رہا ہے، عطارد آپ کو منصوبہ بندی اور رابطوں میں مدد دے رہا ہے، سورج گرہن آپ کی ذہانت اور تخلیقی صلاحیت کو متحرک کر رہا ہے، زحل آپ کو سنجیدگی اور نظم و ضبط دے رہا ہے۔ میرے پیارے پائسینز، گرہن اپنی جگہ، لیکن ایک مسلمان کے لیے سب سے بڑی طاقت اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ گرہن کے وقت نماز کسوف ادا کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے اور اپنے اہل خانہ کے لیے خیر و برکت اور آسانی کی دعا مانگیں، کثرت سے استغفار کریں، صدقہ خیرات کریں اور خاص طور پر غریبوں، مسکینوں اور یتیموں کی مدد کریں۔ اپنے دل کو اللہ کی طرف متوجہ رکھیں، کیونکہ حالات جیسے بھی ہوں، حقیقی مدد اور حفاظت صرف اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔